یہ تھے ہمارے امیر محترم صاحب اللہ تعالیٰ نے جزائے خیر عطا فرمائے کہ الحمد للہ شیخ محترم کی نصیحتیں بڑی ہی کارآمد ہوتی ہیں اور الحمد للہ اسے ہم سنتے سناتے چلے آ رہے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ شیخ محترم کو صحت و عافیت کے ساتھ رکھے اور اس طریقے سے جماعت کا تعارف شیخ محترم کے ذریعے سے شہر جمہوری اور مضافات میں ہوا ہے شاید اس سے بدلے نہ رہا ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جماعت اور جمعیت کی جو سرگرمیاں ہیں اللہ تبارک تعالیٰ شیخ محترم کی اشراف میں سرپرستی میں اللہ تبارک تعالیٰ ان کاوشوں میں اور کوششوں میں مزید برکت فرمائے اور ہماری اور آپ کی اور آپ تمام حضرات کی ان کوششوں کو قبول فرمائے. اب چونکہ ہمارے درمیان اپنی جماعت ہی کی ایک بزرگ شخصیت جو الحمدللہ متعلق عارف نہیں ہیں, ہماری مراد قدر شیخ محمد امین ریاضی حفظ اللہ جو سابق امیر صوبائی جمعیت ممبئی رہ چکے ہیں, میں شیخ محترم سے کو بھی دعوت دوں گا کہ شیخ محترم بھی آئیں اور اپنے قیمتی مسائل سے ہمیں نوازیں. گرچہ شیخ محترم نے معذرت کی ہے لیکن میں چاہتا ہوں کہ بزرگوں کا وجود اور یہ ہے کہ یہ ہمارے اقابر ہیں, ان کے جو تجارب ہیں جو خبرات ہیں دعوتی میدان میں اس سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے, تو ایک بہتر موقع ہے. اس بنیاد پر میں شیخ محترم کو دعوت دے رہا ہوں, زحمت دے رہا ہوں. فاؤنڈیشن جب سے قائم ہوا ہے میں یہ چاہتا ہوں